من يضلله فلا هادي له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب آمنت بالله صدق الله العلي العظيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نور الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين یہ اس طرف والی کھڑکیاں بند کر دیں دوستو عزیزو بالخصوص حضرات علماء ذی احتشام خطیب جامع مسجد حاضر حضرت محسن اہل سنت فاضل جلیل عالم نبیل قبلہ علامہ مولانا سخاوت صاحب خطیب الاسلام حضرت قبلہ علامہ مولانا عمران حبیب ضیاء صاحب میرے ساتھ تشریف لائے اچانک ذہن سے نام اتر گیا وہ اب ناراض ہوں گے کہ اتنا طریقہ بھول جاندا ہے ماشاءاللہ بہت مجاہد اور مخلص دوستوں میں سے ہیں اور انتہائی دلیر خطیب ہیں اور صرف سٹیج کی حد تک کی دلیری نہیں ہے ناموس رسالت کے حوالے سے غازی ملت اسلامیہ غازی ممتاز حسین قادری شہید رحمت اللہ علیہ کے حوالہ سے جیل میں میرے ساتھ رہے ہیں اور ماشاءاللہ بہت بہادر ہیں آپ نے بڑی شفقت فرمائی مجھے حکم دیا کہ آپ مجھے بھی ساتھ لے کے جائیے گا یہ ان کی شفقت ہے کہ انہوں نے مجھے شرف میت بخشا اللہ ان کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے میزبان محفل اولیاء خان صاحب جنہوں نے اس پاک و پاکیزہ محفل کا اہتمام کیا رب عزوجلال ان کو بھی خیر و برکت نصیب فرمائے سامعین عزیز شام آپ حضرات کی خدمت میں گزارش ہے یقیناً ثنا خان رسول بھی ہیں انہوں نے اپنی آپ حاضری لگوانی ہے تو یقیناً ٹائم لمٹ کے اندر ہی سارے معاملات طے ہونے ہیں تو میں آپ کا زیادہ وقت نہیں لوں گا کوشش کروں گا مختصر وقت میں اپنا پیغام آپ کو ڈیلیور کروں ہمارے اہل سنت کے ہاں سیزن وائز خطابات زیادہ چلتے ہیں تو آج کل عظیم فریضہ کی ادائیگی کے لیے حجاج حج کے لیے تشریف لے جا رہے ہیں کچھ پہنچ چکے ہیں کچھ جانے والے ہیں اللہ ہم سب کو بھی حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرمائے اس حوالے سے چند گزارشات کرنی ہیں آپ حضرات توجہ فرمائیں گے تو انشاءاللہ بڑا فائدہ ہوگا جو آیت پاک آپ حضرات کی خدمت میں تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا
رب ذوالجلال نے ارشاد فرمایا وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. رب ذوالجلال ارشاد فرماتا ہے کہ جو اللہ کی نشانیوں کی تعظیم کرتے ہیں تو یہ اللہ کی نشانیوں کی تعظیم کرنے کا سبب ان کے دل کی پاکیزگی ہے، دل کی طہارت ہے، تقویٰ ہے. تن پاک ہونا اور بات ہے، من کی پاکیزگی دوسری چیز ہے. تن کی پاکیزگی جسم اور لباس کی صفائی سے معلوم ہوتی ہے، اور من کی پاکیزگی جو بندہ جتنا اللہ کی نشانیوں کی تعظیم کرنے والا ہوگا اس کا دل اتنا ہی پاک ہوگا. شاعر اللہ، شاعر یہ شعیرتن کی جمع ہے، اور امام ابن جریر فرماتے ہیں وشعائره التي جعلها امارات بین الحق والباطل. فرمایا شاعر اللہ ان چیزوں کو کہتے ہیں، وہ نشانیاں جو حق اور باطل کو الگ الگ کر دیں، حق کو باطل سے جدا کر دیں، ممیز و ممتاز کر دیں، حق اور باطل کے درمیان حد فاصل قائم کریں، ان کو شاعر اللہ کہتے ہیں. اور قرآن مجید میں رب ذوالجلال نے صفا مروہ جہاں حجاج اور معتمر عمرہ کرنے والے سعی کرتے ہیں، اس صفا مروہ دونوں پہاڑیوں کو بھی اللہ تعالی نے اپنی نشانیاں قرار دی. وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. اللہ کی نشانیوں کی تعظیم یہ دل کا تقویٰ ہے، اور صفا مروہ بھی اللہ کی نشانیوں میں سے ہے. ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ، تو یہ صفا اور مروہ بھی اللہ کی نشانی ہے، حالانکہ دونوں پہاڑی ہیں. اللہ کی نشانی کیسے بن گئی؟ کہ حضرت حاجرہ جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اہلیہ ہیں، آپ کی زوجہ ہیں، اور حضرت اسماعیل کی والدہ ہیں، ایک طرف نبی کی بیوی ہیں، دوسری طرف نبی کی ماں ہیں. تو رب ذوالجلال نے حضرت حاجرہ کی اس دوڑ کو اور اس پڑاؤ کو اتنا پسند فرمایا کہ ان پہاڑیوں کو اپنی نشانی قرار دے دیا. تو معلوم ہوا اللہ کے محبوب نبیوں کی جو بیویاں ہوتی ہیں یا نبیوں کی جو مائیں ہوتی ہیں وہ اللہ کے ہاں اتنی محترم ہوتی ہیں کہ جہاں وہ قدم رکھ دیں وہ جگہ اللہ کی نشانی بن جاتا ہے. تو پھر ازواج کی اپنی شان کیا ہوگی؟ ازواج مطہرات کی پھر عظمت و شان کیا ہوگی؟ میرے کریم رؤوف الرحیم نبی کی والدہ کی شان کیا ہوگی؟ اسی طرح وَالْبُدْنَ جَعَلْنَاهَا لَكُم مِّن شَعَائِرِ اللَّهِ. اللہ نے قربانی کے جانور کو بدنہ، اس حلال جانور کے لیے جس سے سات حصے قربانی کے نکالے جائیں، اس کے لیے قرآن مجید نے جو ٹرم استعمال کی وہ بدنہ ہے.
اللہ فرماتا ہے یہ قربانی کے جانور بھی میری نشانی ہیں۔ تو آپ اندازہ فرمائیں جو جانور اللہ کا ہو جائے وہ اللہ کی نشانی، تو اپنے ایمان سے بتائیے اللہ کے سارے نبی، اللہ کے سارے ولی، جو جانور ایک دفعہ اللہ کے رستے میں ذبح ہو وہ اللہ کی نشانی۔ تو جو اولیاء اللہ ساری زندگی اپنے نفس کو اللہ کی رضا کے لیے ذبح کرتے رہے وہ بھی یقیناً اللہ کی نشانیاں ہیں۔ اب سامعین عزیز، شام جب ہم قرآن مجید کا مطالعہ کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر بہت ساری چیزوں کو اپنی نشانیاں قرار دیا، لیکن میں حج سے ریلیٹڈ جو اللہ کی نشانیاں ہیں ان کو مختصر ڈسکس کروں گا، اور چند چیزیں اس سے ریلیٹڈ انشاءاللہ۔ آئیے قرآن مجید، اللہ تعالیٰ کی سب سے پہلی نشانی قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ خود ارشاد فرماتا ہے، ان اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارکا وہدا للعالمین۔ ان اول بیت وضع للناس، بیت وضع للناس للذی ببکت مبارکا وہدا للعالمین۔ رب ذوالجلال نے ارشاد فرمایا ان اول بیت وضع للناس، فرمایا لوگوں کی عبادت کے لیے جو سب سے پہلا گھر ہم نے بنایا وہ کون سا ہے؟ بیت اللہ۔ آپ لاکھوں صدیوں پیچھے چلے جائیں، جب زمین و آسمان کو اللہ نے تخلیق نہیں فرمایا تھا تو زمین پورا پانی پانی، ہر طرف پانی کا راج تھا، وکان عرشہ علی الماء، اور اللہ کا عرش اسی پانی پر تھا۔ پھر رب ذوالجلال نے جب زمین و آسمان کو تخلیق فرمانا چاہا تو جہاں بیت اللہ آج موجود ہے اس جگہ سے ایک جھاگ نمودار ہوئی، وہ پانی پر پھیل گئی، اور اللہ تعالی نے اسی جھاگ کو زمین کے قالب میں ڈھال دیا۔ پھر رب ذوالجلال نے فرشتوں کو تخلیق فرمایا، اب زمین میں بھی فرشتے ہی فرشتے ہیں، آسمانوں میں بھی فرشتے ہی فرشتے ہیں۔ اب آسمان میں جو فرشتے تھے ان کی عبادت کے لیے رب ذوالجلال نے بیت المعمور ساتویں آسمان پہ بیت المعمور کو اللہ تعالی نے فرشتوں کو حکم دیا کہ یہ آسمانوں میں میرا گھر تعمیر کیا جائے، تو فرشتوں نے بیت المعمور اپنی عبادت کے لیے اللہ کا گھر وہاں تیار کیا۔ اب جو زمین کے فرشتے تھے انہوں نے عرض کی، مالک اسی طرح زمین پہ ہمارے لیے اپنا گھر تعمیر فرما تاکہ ہم اس کا طواف کریں، تیری عبادت کریں۔ تو رب ذوالجلال نے فرشتوں کو حکم دیا کہ زمین پہ بیت اللہ کی تعمیر کی جائے، تو جنت سے سفید چمکدار موتی، ان سے اللہ کا گھر، یہ بنا اول پہلی جو تعمیر تھی یہ جنابی والا بنایا گیا۔ 200 سال تک اس کا طواف ہوتا تھا۔ 200 سال کے بعد آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے تخلیق فرمایا، پھر اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو حکم دیا کہ آپ نئے سرے سے بیت اللہ کی تعمیر کریں، تو وہ چمکدار موتیوں والا گھر اللہ نے اٹھا لیا۔ اب بڑے بڑے وزنی پتھر کے، ایک پتھر 30 بندے بڑی مشکل سے ہلا سکتے ہیں، اتنے بڑے وزنی پتھروں کے ساتھ آدم علیہ السلام نے فرشتوں کے ساتھ مل کے دوسری مرتبہ اللہ کا گھر تعمیر کیا۔ اس کا طواف ہوتا رہا۔ نوح علیہ السلام کا دور آ گیا،
آپ کی قوم سرکشی پہ اتری اور اللہ نے طوفان نوح کو بھیجا، ایک لمبا واقعہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے دوسری مرتبہ آدم علیہ السلام کا تعمیر کردہ بیت اللہ، اس کی تعمیر کو بھی اللہ نے اٹھا لیا۔ اب وہ بیت اللہ کی جو جگہ تھی وہ اسی طرح سرخ ٹیلے کی صورت میں موجود تھی، اور اہل توحید آتے اس کا طواف کر کے واپس چلے جاتے۔ اب ابراہیم علیہ السلام جب دنیا میں تشریف لائے تو تیسری مرتبہ رب ذوالجلال نے ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا بیت اللہ تعمیر کرنے کا، اور آپ نے اور آپ کے شہزادے حضرت اسماعیل نے مل کے بیت اللہ کی تیسری مرتبہ تعمیر کی۔ وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ۔ یہ تیسری مرتبہ بیت اللہ کو تعمیر کیا گیا۔ چوتھی مرتبہ قریش مکہ نے اس کو تعمیر کیا۔ پانچویں مرتبہ عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ نے اس کو تعمیر کیا۔ اور چھٹی مرتبہ حجاج بن یوسف نے اس کو تعمیر کیا۔ یہ اس وقت جو بیت اللہ کا سٹرکچر آپ دیکھتے ہیں تعمیر، یہ حجاج بن یوسف کی کھڑی ہے۔ تو چھ دفعہ بیت اللہ کو تعمیر کیا گیا۔ تو سب سے ان اول بیت وضع للناس، لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے جو سب سے پہلے عبادت کے لیے اپنی بندگی کے لیے گھر بنایا وہ بیت اللہ ہے، اور جس کے متعلق قرآن مجید نے لفظ کیا بولے، بکہ، ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ۔ ہم مکہ کہتے ہیں، قرآن نے اس کو بکہ کہا۔ اب اس پہ علماء کی اپنی ایک بحث ہے کہ بکہ اور مکہ میں فرق کیا ہے۔ بعض حضرات کہتے ہیں جو مسجد حرام کی باؤنڈری ہے اس کو بکہ کہتے ہیں، باقی جو شہر ہے اس کو مکہ کہتے ہیں، لیکن زیادہ یہی ہے کہ جو علماء کی زیادہ رائے ہے وہ یہی ہے کہ ایک ہی شہر کے دو نام ہیں، مکہ کہہ دیں یا بکہ کہہ دیں۔ اب رب ذوالجلال نے اپنے اس گھر کا وصف حمید بیان کیا، سبحان اللہ، وہ کیا ہے؟ فرمایا مبارکہ۔ کیا ہے جی؟ مبارکہ، سبحان اللہ۔ ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ مبارکہ۔ میرے کریم رب نے فرمایا جو لوگوں کے لیے ہم نے عبادت کے لیے گھر بنایا وہ کون سا ہے؟ فرمایا مکہ ہے، اور اس مکہ کے اندر بیت اللہ، اور اس کا وصف حمید کیا ہے؟ مبارکہ، وہ بڑی برکت والا ہے۔ کیا ہے؟ توجہ ہے آپ کی؟ کیا ہے؟ برکت والا، مبارکہ۔ یہ بیت اللہ کا پہلا وصف حمید ہے، فرمایا مبارکہ، یہ برکت والا ہے۔ کتنی برکت والا ہے؟ میرے کریم رؤوف الرحیم نبی فرماتے ہیں روزانہ 120 رحمتیں بیت اللہ پہ نازل ہوتی ہیں، 60 رحمتیں اس کا طواف کرنے والوں کے لیے، 40 رحمتیں جو بیت اللہ میں نماز پڑھنے والے ہیں، وَعِشْرُونَ لِلنَّازِرِينَ، اور 20 رحمتیں ان کے لیے ہیں جو بیت اللہ کی زیارت کرنے والے ہیں۔ اب میں جناب والا کریم رؤوف الرحیم نبی کی عظمت و شان کا ایک جہت بیان کرنے لگا ہوں۔ جزاک اللہ، جزاک اللہ، اللہ آپ کے رزق حلال میں برکت دے۔ یہ آپ بیٹھ، یہ 6 مہینے سے میں نے اس پہ پابندی لگا دی ہے، وہ تقریر کا سارا جو ہے نا وہ گڑبڑ ہو جاتی ہے۔ بس آپ تقریر سنیں، توجہ ہے بھائی، پیار سے کہ سبحان اللہ۔ میں پھر آیت پڑھ دوں تاکہ آپ کی توجہ ہو جائے۔ پیسے ویسے بڑی اچھی چیز ہے، ہر بندے کی ضرورت ہے، مگر اس وقت سب سے زیادہ ضرورت یہ ہے کہ آپ کی چیز کوئی دل و دماغ میں بٹھائی جائے۔ اس لیے میں نے 6 مہینے سے اس پہ پابندی لگائی ہوئی ہے۔ آپ توجہ سے سنیں گے انشاءاللہ اس کا فائدہ آپ کو بھی ہوگا، مجھے بھی ہوگا۔
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا بیت اللہ کا پہلا وصف حمید جو رب ذوالجلال نے بیان فرمایا وہ کیا ہے؟ فرمایا مبارکہ، یہ برکت والا ہے۔ اب ذرا توجہ کرنا، نبی پاک سے پیار کرنے والو، کریم رؤوف الرحیم نبی سے محبت کرنے والو، بات دل کو لگے تو دل والی سبحان اللہ ڈیمانڈ کروں گا بھئی کتنا برکت والا ہے۔ کہا روزانہ 120 رحمتیں اس پر نازل ہوتی ہیں، 60 طواف والوں کے لیے، 40 نماز پڑھنے والوں کے لیے اور 20 اس کی زیارت کرنے والوں کے لیے۔ اب یہ ہے مبارکہ، یہ ہے برکت والا۔ اب اپنی ایمان سے بتائیے، جس بیت اللہ پہ روزانہ 120 رحمتیں نازل ہوں وہ ہے مبارکہ، تو جس کے متعلق اللہ خود فرمائے وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین۔ اگر بیت اللہ مبارکہ، اگر بیت اللہ برکت والا ہے جس پہ 120 رحمتیں نازل ہوتی ہیں، اگر وہ برکت والا ہے تو جو خود رحمت بن کے آیا، برکات رسول کی کیا شان ہوگی۔ اگر یہ ہے مبارکہ، اگر بیت اللہ ہے مبارکہ، تو اپنے ایمان سے بتاؤ جن کے وسیلے سے یا کعبہ قبلہ بنا ہے، قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضى، اگر یہ ہے مبارکہ بیت اللہ، تو جن کے وسیلے سے کعبہ قبلہ بنا ہے میرے نبی کی برکات کی شان کیا ہوگی۔ میرے نبی کی عظمت تو بہت بلند ہے۔ سنن ابن ماجہ سے ستہ سے پڑھنے لگا ہوں، صفحہ 290 پہ حدیث ہے، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، میرے کریم رؤوف الرحیم نبی اللہ کے گھر کے اندر موجود ہیں اور کیا ارشاد فرمایا، والذی نفس محمد بیدہ لحرمت المؤمن اعظم عند اللہ۔ اے بیت اللہ، مجھے رب ذوالجلال کی قسم ہے جس کے قبضے قدرت میں میری جان ہے، اللہ نے تجھے بڑی عظمتیں بخشی ہیں، تو بڑا پاکیزہ ہے، خوشبودار ہے، بابرکت ہے، مگر مجھے رب ذوالجلال کی قسم، ایک بندہ مومن کی عزت و حرمت اللہ کے نزدیک اعظم عند اللہ، اللہ کے نزدیک اعظم اور بلند ہے حرمت من کا تیری عزت سے۔ ایک سچا اللہ کا ولی جو واقعتاً اللہ کا ولی ہے، اس کی عظمت و شان بیت اللہ سے بھی زیادہ ہے۔ یہ تو دوبند کا اتنا بڑا عالم اشرف علی تھانوی بوادر و نوادر کے صفحہ 54 پہ بھی اس مسئلے کو لکھ گیا، میرے پاس وقت نہیں ہے وغیرہ میں ڈیٹیل سے عرض کرتا۔ اس نے 7 حدیثیں درج کی ہیں کہ ولی بیت اللہ سے افضل ہے۔ ولی آپ کا پیر طریقت نہیں ہے؟ اب جس کے نام کے ساتھ پیر طریقت رابر شریعت ہو جائے وہ ولی بھی ہوتا ہے؟ ایسا نہیں ہے، میری سمجھ نہیں آئی ہے۔ ہاں، اولیاء کی کچھ نشانیاں جو قرآن و سنت نے بیان کی ہیں، وہ انشاءاللہ پھر کبھی کسی موقع پہ عرض کروں گا۔ جو واقعی ولی ہے، اللہ نے اس کی شان بیت اللہ سے بھی زیادہ بنائی ہے۔ اگر بیت اللہ مبارکہ برکت والا ہے، تو پھر جن کے وسیلے سے بنا میرے نبی کی برکت کیا ہوگی؟ اللہ، آج جناب والے اس کا دوسرا وصف حمید کیا ہے؟ میرا کریم رب خود ارشاد فرماتا ہے، ان اول بیت وضع للناس للذی ببکت مبارک وہدى للعالمین۔ دوسرا
وصف حمید کیا ہے؟ فرمایا ہدل للعالمین، یہ بیت العالمین کی ہدایت کا سبب ہے۔ آج جن لوگوں نے پمفلٹ چھاپے اور ہائیڈنگ کیا دی، ہیڈنگ یہ دی کہ محمد ہدایت نہیں دے سکتے، میں نے کہا یہ لکھنے کی تمہیں ضرورت کیوں پیش آئی؟ ہمارا عقیدہ ہدایت اللہ دیتا ہے، پر دیتا کسی سبب سے ہے۔ نبی کے وسیلے سے ہدایت ملتی ہے۔ اگر یقین نہ آئے تو قرآن پڑھ لو، هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق۔ اللہ فرماتا ہے میرا نبی دین حق اور ہدایت لے کر آیا ہے، اور سورہ نور میں کیا فرمایا، ان تطیعوہ تہتدوا، جسے ہدایت چاہیے وہ میرے نبی کی اطاعت کرے۔ اور جناب والا سورہ جمعہ کی آیت نمبر 2 میں کیا فرمایا، هو الذی بعث فی الامین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمۃ وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین۔ وَإِن كَانُوا مِن قَوْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ۔ رب ذوالجلال نے ان میں فرائض رسالت کو ڈسکس کیا، یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ۔ فرائض رسالت کو ڈسکس کرتے ہوئے پانچواں وصف حمید میرے کریم نبی کا کیا بیان کیا، وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ۔ نوجوانوں توجہ کرنا، وَإِن كَانُوا، سورہ آل عمران آیت نمبر 165 میں بھی یہی جملہ اور سورہ جمعہ آیت نمبر 2 میں بھی یہی جملہ، وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ۔ میرے نبی کی آنے سے پہلے تم کھلی گمرائی میں تھے، ہدایت دی ہے تو نبی کے وسیلے سے۔ بیت اللہ کے در و دیوار اگر ہدایت کا سبب بن سکتے ہیں، بیت اللہ وہ ہدایت کا سبب تو رسول اللہ وہ ہدایت کا سبب کیوں نہیں ہو سکتا؟ بات سمجھ نہیں آئی جی؟ اللہ وَبِالنَّجْمِهُمْ يَهْتَدُونَ۔ اللہ فرماتا ہے یہ ستارے بھی ہدایت کا سبب ہیں، ستارے بھی ہدایت کا سبب ہیں، ستارے بھی مخلوق، بیت اللہ بھی مخلوق، اور سب سے اعلیٰ افضل اکمل اشرف مخلوق ذات مصطفیٰ۔ اگر ادنا مخلوق ہدایت کا سبب بن سکتی ہے تو اعلیٰ مخلوق۔ اللہ ہدل للعالمین، یہ وصف حمید ہے بیت اللہ کا۔ اور آگے کیا فرمایا، وہ اللہ کے گھر کے اندر وہ کون سی چیز ہے جو ہدایت کا سبب بنتی ہے؟ توجہ ہے آپ کی، بیت اللہ کے اندر وہ کون سی چیز ہے جو عالمین کی ہدایت کا سبب بنتی ہے؟ کہا بیت اللہ خود عالمین کی ہدایت کا سبب ہے، اور پھر اس کے اندر اللہ کی کچھ آیات ہیں جو ہدایت کا سبب بنتی ہے، اور خود بیان بھی کیا، آیات بینات مقام ابراہیم، آیات بینات۔ فرمایا بیت اللہ کے اندر میری روشن آیات ہیں، آیات ہیں، آیات بینات ہیں۔ توجہ کرنا، یہ قرآن ہے، اللہ فرماتا ہے بیت اللہ کے اندر میری روشن آیات ہیں۔ ہم تو آج تک یہی سنتے ہیں نا کہ قرآن مجید کی آیات، یہ بیت اللہ کے اندر کون سی آیات ہیں؟
اللہ نے فرمایا بیت اللہ کے اندر بھی میری آیات ہیں، میرے اللہ ان آیات میں سے کوئی ایک، فرمایا مقام ابراہیم، جس پتھر کو ابراہیم علیہ السلام کہ جسم پاک سے چھو جانے کا شرف نصیب ہوا، ابراہیم علیہ السلام کے جسم کا لمس حاصل ہوا، جس پتھر پہ ابراہیم علیہ السلام نے کھڑے ہو کے بیت اللہ کی تعمیر کی، اللہ فرماتا ہے یہ پتھر میری آیت ہے. توجہ ہے آپ کی، پتھر اللہ کی، بولو بولو پتھر اللہ کی، پتھر اللہ کی آیت ہے. اور وہ پتھر کون سا ہے جس پہ ابراہیم علیہ السلام نے کھڑے ہو کے بیت اللہ کی تعمیر کی؟ اللہ فرماتا ہے یہ آیت ہے، بیت اللہ اللہ کا جو گھر ہے، خانہ کعبہ سے 11 میٹر پہ پڑا ہوا ایک پتھر جس میں ابراہیم علیہ السلام کے گھٹنوں تک بلکہ ٹخنوں تک گٹے دونوں قدم دھسے ہوئے، اور وہ پتھر اللہ کے گھر کے اندر پڑا ہوا ہے جس پہ ابراہیم علیہ السلام کے اللہ کے نبی کے قدم لگے نا، قدم اور گٹوں تک دھنس گئے، وہ پتھر اللہ نے اپنے گھر کے اندر رکھوایا. اور اس کو انہوں نے نجدیوں نے بڑے خوبصورت انداز میں ڈھانپ دیا، جتنا پتھر کا حجم تھا اتنا پتھر کے اوپر گنبد بنا کے، سمجھ کوئی نہیں آئی، اللہ کے گھر کے اندر پڑا ہوا ہے، کسی نجدی میں ضرورت نہیں کہ وہاں سے ہٹا سکے، مالک تیرا گھر ہے، تیرے گھر کے اندر پتھر. میں صرف پتھر نہیں، یہ پتھر میری آیت ہے. اب ذرا توجہ کرنا، جس میں ابراہیم علیہ السلام کے قدم لگے وہ پتھر اگر اللہ کی آیت ہے تو میں آپ سے پوچھتا ہوں، اپنے ایمان سے بتائیے، جس پتھر پر ابراہیم کھڑے ہوئے وہ پتھر اللہ کی نشانی بن گیا، تو جس صدیق پر میرے نبی سوار ہو کے غار تک گئے وہ میرا ابو بکر اللہ کی آیت نہیں ہے؟ جس پتھر پر ابراہیم علیہ السلام نے، نوجوانوں اپنے عقیدے کی اصلاح کرو، جس پتھر پر اللہ کے نبی کھڑے ہوں وہ پتھر اللہ کی آیت، تو جس صدیق کے کندھوں پر میرے نبی سواری کریں وہ ابو بکر اللہ کی آیت نہیں ہے، وہ میرا عمر اللہ کی آیت نہیں ہے، وہ میرا عثمان اللہ کی آیت نہیں ہے، وہ میرا علی اللہ کی آیت نہیں ہے، میرے حسن حسین اللہ کی آیت نہیں ہے، میرے نبی کی چاروں شہزادیاں میرے رب کی آیات نہیں ہے، میرے نبی کے بیٹے رب کی آیات نہیں ہے، میرے اللہ اکبر. توجہ کرنا، جس پتھر پہ ابراہیم علیہ السلام کے ایک دفعہ قدم لگے، صرف ابراہیم علیہ السلام کا ایک دفعہ جسم لگ گیا، وہ پتھر اللہ کی آیت ہے، تو ہم عائشہ تو صدیقہ کے متعلق کیا ہے؟ سنیو، اپنے عقیدے درست کرو، کہیں سے رافضیت تم میں گھسی جا رہی ہے، کہیں سے خارجیت تم میں گھسی جا رہی ہے. ایک نے صحابہ کے نام پہ لٹھ اٹھا لی، دوسرے نے آل کے نام پہ لٹھ اٹھا لی، ایک ہے رمضان ہو شان صحابہ، ربیع الاول ہو شان صحابہ، محرم ہو شان صحابہ، دوسرا ہے رمضان ہو شان علی، ربیع الاول ہو شان مولا علی، شان پنجن پاک، شان آل بیت. میں نے کہا سنیوں کا مزاج کیا ہے، سنیوں کا عقیدہ کیا ہے؟ سنی قرآن مجید کی فکر کے ساتھ، قرآن مجید کے عقیدے کے ساتھ چلتے ہیں. قرآن نے ہمیں عقیدہ دیا میرے نبی کی ازواج ہوں، میرے نبی کے بیٹے ہوں، میرے نبی کی بیٹیاں ہوں، میرے نبی کی اصحاب ہوں، میرے نبی کا نسب ہو، میرے نبی کی نسبت ہو، میرے نبی کی طرف منسوب اشیاء اشخاص ہوں، جو چیز بھی ڈائریکٹ انڈائریکٹ میرے نبی سے نسبت رکھتی ہے، ہر نسبت رسول کا دل سے حیا کرنے والا سنی ہوتا ہے. جو حضرت فاطمہ الزہرا کا نام شوق سے لیتے ہیں، اور ازواج مطہرات کی بات آئی، اماں عائشہ صدیقہ کی بات آئی، ام حبیبہ کی بات آئی، حضرت جناب والا زینب بنت جحش کی بات آئی، حضرت میمونہ کی، تو طبیعت مزاج بگڑ جاتا ہے. میں نے کہا خدا کے بندے قرآن نہیں پڑھا، جس پتھر پہ ایک دفعہ نبی کا قدم لگا وہ پتھر اللہ کی آیت ہے، تو میرے گھر کے، میرے نبی کے حرم کی جو عزتیں ہیں ازواج مطہرات، ان کی شان کیا ہوگی، ان کی عظمت کیا ہوگی؟
اس لیے مقام ابراہیم ہمیں یہ فکر عالی دے رہا ہے کہ جس چیز کی نسبت نبی سے ہو جائے وہ اللہ کی آیت. آپ بول نہیں رہے, وہ اللہ کی تو پھر بولیے میرے نبی کے بیٹے اللہ کی, میرے نبی کی بیٹیاں اللہ کی, میرے نبی کی بیویاں اللہ کی, میرے نبی کی شہزادیاں اللہ کی, میرے نبی کے اصحاب اللہ کی, میرے نبی کی آل اللہ کی. اللہ. اور پھر اس مقام ابراہیم کا حکم کیا ہے؟ اللہ فرماتا ہے وَاتَّخِذُوا مِن مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلَّى. کریم رب کیا فرماتا ہے؟ میرا اللہ فرماتا ہے جہاں میرے ابراہیم کا قدم لگا ہے نا, یہ مقام ابراہیم جہاں ابراہیم علیہ السلام کے قدم لگے ہیں اس کو مصلی بناؤ. بھائی توجہ نہیں ہے آپ کی, میں ممبر چھوڑ دوں گا. میں واہ واہ والی تقریریں میں نے چھوڑ دی ہیں, یہ شابہ شابہ والا کام چھوڑ دی ہے. تقریر سننی ہے دل سے سنو, جواب دو مجھے پتہ چلے آپ واقعی دل سے سن رہے ہیں. توجہ کریں. اللہ. جس پتھر پہ ابراہیم علیہ السلام کے قدم لگے اللہ فرماتا ہے اس کو مصلی بناؤ, اس کو جائے نماز بناؤ. اس یہ ابراہیم علیہ السلام کے جہاں قدم لگے ہیں یہاں سجدے کے لیے سر رکھو. توجہ نہیں ہے آپ کی, توجہ ہے آپ کی. اللہ فرماتا ہے ڈنکے کی چوٹ پہ عرض کر رہا ہوں, اللہ فرماتا ہے پنڈی گھیب والو تم میرے مزاج سے واقف ہو, میری پنڈی گھیب سے پرانی دوستی ہے. بات کرنے لگا ہوں جس پتھر پہ ابراہیم علیہ السلام کے قدم لگے اللہ کہتا ہے اس کو مصلی بناؤ, اس کو سجدہ گاہ بناؤ. جہاں میرے ابراہیم کے قدم لگے میرے ابراہیم کے قدموں پر سجدہ کرو. اپنے ایمان سے بتاؤ, پوچھو ان دیوبندیوں سے, پوچھو ان وہابیوں سے جن کا ایمان صراط مستقیم میں یہ لکھتا ہے کہ نماز میں رسول اللہ کا خیال آ جائے تو گدے خچر سے برا ہے. میں نے کہا پگلے اس کا کیا جواب ہے؟ ابراہیم علیہ السلام بھی دور کی بات, جہاں ابراہیم کے قدم لگے اس پتھر کا تصور. اس پتھر کا تصور جہاں ابراہیم کے قدم لگے اس کو سجدہ گاہ بناؤ. میں کہ نماز نہیں ٹوٹتی, کدھر گئی تمہاری نمازیں؟ نبی کا تصور نبی کا خیال دور کی بات. نہ کوئی بخاری شریف نہیں پڑھ رہا مگر نہ میرے پاس بہت سارے دلائل ہیں کس طرح میرا صدیق اللہ کی بندگی سے ادب رسول کے ساتھ پیچھے ہٹا, کس طرح دوران نماز سارے صحابہ کے چہرے پھر گئے حضرت رسول کی طرف اور جم گئے چہرے رسول کی طرف. یہ سارا الگ ٹاپک ہے. آج قوم کو یہ جناب والا جی نماز میں رسول اللہ کا خیال. میں نے کہا وہ نماز ہی کون سی جس میں رسول اللہ کا خیال نہ ہو؟ میرے نبی نے فرمایا صلوا کما رأیتمونی اصلی. حضور نے فرمایا اس طرح نماز پڑھو جس طرح مجھے پڑھتا دیکھتے ہو. تو نماز پڑھنے سے پہلے جب ہاتھ کھڑے کریں گے تو یقیناً پہلے تصور کرنا پڑے گا ہاتھ اس طرح کھڑے کرنے جس طرح میرے مصطفیٰ نے کیے, ہاتھ اس طرح باندھنے ہیں جیسے مصطفیٰ نے باندھے, رکوع اس طرح کرنا ہے جیسے مصطفیٰ نے کیا, سجدہ ایسے کرنا ہے جیسے مصطفیٰ نے کیا, قیام ایسے کرنا ہے جیسے مصطفیٰ نے کیا, جلسہ ایسا کرنا ہے جیسے مصطفیٰ نے کیا. ان کے سر پہ قرآن رکھو کہ نماز کی کوئی ایک حالت بتائیں جو تصور رسول سے خالی ہو. صلوا کما رأیتمونی اصلی. اور پھر مقام ابراہیم, مالک تیرے گھر میں آئے ہیں ایک لاکھ نماز کا ثواب ہے, یہاں بھی تو کہتا ہے مقام ابراہیم. پاکستان پیٹ پیٹ تھک گئے ہیں, پتھر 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 ہوئے. اللہ دا ادھر آنا, ذرا سمجھ کوئی نہیں آئی.
اے مقام ابراہیم اس کو مصلی بنا، اس کو جہاں میرے ابراہیم کے قدم لگے ہیں، جہاں میرے ابراہیم کے قدم لگے ہیں اس کو مصلی بنا، اس کو مصلی بنا۔ تو اپنے ایمان سے بتاؤ، پیارے ابراہیم کے، پیارے ابراہیم کے قدموں سے لگنے والے پتھر کا تصور کر کے جب دو رکعت نفل پڑھیں گے تو مولوی صاحب تمہارا مذہب کدھر جائے گا؟ بات سمجھ آئیے کہ نہیں آئیے؟ اس سے پتا چلا کہ جہاں اللہ والوں کی یادگاریں ہوتی ہیں وہاں اللہ کی بندگی کرنا خود رب کو پسند ہے۔ پھر اگلی بات، بڑی امام کے دربار پہ جا کے چرس کے ڈھکے لگانے والی قوم، لال شباز کلندر کے مزار پہ جا کے ڈانس پارٹیاں کرنے والی قوم، دھمالے ڈالنے والی قوم، ڈھول بازوں کی شکین قوم، میں آپ سے پوچھتا ہوں قرآن ہمیں کیا فکر دے رہا ہے؟ اللہ کہتے ہیں واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی، جہاں میرے نبی کے قدم لگے ہیں یہاں آ کے میری عبادت کرو۔ تم مزاروں پہ جا کے کیا کرتے ہو؟ تم درباروں پہ جا کے کیا کرتے ہو؟ کتنے لوگوں کو تم نے دیکھا ہے کہ دربار پہ جا کے اللہ کے ولی کی قبر کے ساتھ کھڑے ہو کے دو رکعت نفل پڑھے؟ وہاں تو دھمالیں ہوتی ہیں، وہاں چرس ہوتے ہیں، وہاں بھنگ کے گھوٹے ہوتے ہیں۔ کچھ ایسے مزارات، سارے نہیں، کچھ جن کا میں عینی شاہد ہوں، جو اوقاف، وزارت اوقاف کی جہاں کمانڈ ہے، ان کے ناک کے نیچے یہ سارے تماشے ہوتے ہیں اور بدنام مزاروں کو کرتے ہیں۔ پر میں آپ سنیوں سے پوچھتا ہوں، اپنے ایمان سے بتاؤ، گولڈا شریف جاتے ہو کہ نہیں؟ بولو، مکھاڑی شریف جاتے ہو کہ نہیں؟ داتا علی حجویری جاتے ہو کہ نہیں؟ آپ میں سے کتنے لوگ ہیں جو وضو کر کے پہلے دو رکعت نفل پڑھتے ہیں؟ اللہ تو فرماتا ہے واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی، جہاں میرے پیاروں کے قدم لگے وہاں آ کے میری عبادت کرو۔ سمجھ نہیں آئی آپ؟ جہاں میرے محبوبوں کے، یہ قرآن ہمیں فکر دے رہا ہے کہ جہاں اللہ کے محبوبوں کے قدم لگے نا، حصول برکت کے لیے قبلہ رخ ہو کے وہاں دو رکعت نفل پڑھو۔ اس لیے مزاروں پہ جاتے ہو پہلے وضو کیا کرو، وضو کر کے پھر صاحب مزار کے قریب جا کے قبلہ رخ ہو کے دو رکعت نفل پڑھا کرو۔ یہ ہمارے بزرگوں کا طریقہ ہے، یہ قرآن کی فکر ہے۔ امام شافعی جیسے اتنے بڑے فقیہ کہتے ہیں انی لاتبرک بابی حنیفتا واجیء الی قبره فاذا اوردت لی حاجۃ صلیت رکعتین صلوۃ اللہ عند قبر ابی حنیفتا فجعل اللہ علی۔ میں امام اعظم حنیفہ کی قبر پہ جاتا ہوں، ان کی قبر کے ساتھ کھڑے ہو کے دو رکعت نفل پڑھتا ہوں، میرے نفل بعد میں مکمل ہوتے ہیں۔ امام اعظم حنیفہ کی برکت سے اللہ تعالیٰ مشکل پہلے حل کر دیتا ہے۔ تو واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی سے یہ بھی ہمیں عقیدہ مل گیا، یہ بھی عقیدہ مل گیا کہ جہاں اللہ کے محبوبوں کی یادگاریں ہوتی ہیں وہاں بھنگڑے نہیں ہونے چاہیے، وہاں چرس نہیں ہونے چاہیے، وہاں ڈھول ڈھماکے نہیں ہونے چاہیے، وہاں دھمالے نہیں ہونی چاہیے، وہاں اللہ کی بندگی ہونی چاہیے۔ سمجھ آئیے؟ اس لیے آپ سنی بھی اپنی اصلاح کریں، اللہ کے محبوبوں کی جہاں بھی یادگاریں ہیں وہاں اللہ کی بندگی کی یاد، اللہ کے ذکر کی جو جگہ ہو۔ واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی۔ اگلی بات میں کرنے لگا ہوں، ذرا توجہ کرنا۔ یہ جناب، چلو مزار پہ تو آپ جاتے ہیں سمجھ آ گئی، یہ کیا بات ہوئی جی، یہ فلاں بزرگ کی بیٹھک ہے، سمجھ کوئی نہیں آئی، یہ فلاں بزرگ کی چلہ گاہ ہے، یہ کہاں سے ثابت؟ میں نے کہا واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی، وہاں پیارے ابراہیم نہیں ہیں، وہاں صرف وہ پتھر ہے جہاں صدیوں پہلے ابراہیم کے قدم لگے۔ میں نے کہا وہاں سے آج بھی برکت مل رہی ہے کہ نہیں مل رہی؟ بولو، اپنے ایمان سے بتاؤ، جہاں ابراہیم علیہ السلام کے ہزاروں سال پہلے قدم لگے آج بھی اس پتھر سے برکت مل رہی ہے، تو جہاں 1400 سال سے میرے مصطفیٰ تشریف فرما ہیں،
وَأَجْمَعُوا عَلَىٰ أَنَّ الْمَوَاضِعَ الَّذِي ضَمَّ أَعْدَاءَ الشَّرِيفَةَ صلی اللہ علیہ وسلم اَفْضَلُ بِقَائِ الْأَرْضِ حَتَّى مَوْزَ الْقَابَتِ. امام کستلانی شاعر بخاری فرماتے ہیں اس پہ پوری امت کا اجماع ہے کہ جس مٹی کے ساتھ میرے نبی کا جسم لگا ہوا ہے وہ مٹی بیت اللہ سے بھی افضل ہے. عقیدے کی سمجھ آئیے کہ نہیں آئی ہے؟ مقام ابراہیم. میں ڈاکٹر اسرار کو سن رہا تھا, ڈاکٹر پر اسرار کو, تو وہ پتہ ہے یہ آیت پڑھ کے پتہ ہے کیا کہتے ہیں؟ کہا وہ ابراہیم علیہ السلام بڑے عرصے تک پتھر پہ کھڑے رہے نا, تو اس لیے گٹوں تک قدم دھس گئے. بندے کی عقل ماری ہو تو اس کا کیا علاج ہے؟ اپنے ایمان سے بتاؤ, آپ سال دو سال کے لیے اگر کسی پتھر پہ مسلسل کھڑے رہیں تو گٹوں تک پاؤں دھسیں گے؟ میں نے کہا اصل بیماری تمہاری اور ہے, بیماری اور ہے, اور اس کے علاج ہمارے پاس ہے. جی ہاں, اور جو انجیکشن امام آل سنت کا لگا رہے انشاءاللہ تو سارا قبلہ سیدھا ہو جائے گا تمہارا. میں نے کہا یہ اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کی نشانی اپنے گھر کے اندر رکھی ہے. اچھا, بیت اللہ, بیت اللہ سب سے بڑی عبادت اللہ کے گھر میں جا کے کون سی ہے؟ بیت اللہ کے اندر سب سے بڑی عبادت جو اللہ کو سب سے زیادہ پسند ہے, جس پہ سب سے زیادہ برکت ملتی ہے, وہ کون سی ہے؟ بیت اللہ کا طواف. بیت اللہ کا طواف یہ وہ عبادت ہے جس پہ سب سے زیادہ برکت ہے. اچھا, اس طواف کی حقیقت کیا ہے؟ طواف عبادت ہے یا نہیں ہے؟ بولیے. یہ گھومنا عبادت ہے؟ بیت اللہ کے ارد گرد گھومنا کیا یہ عبادت ہے؟ ہاں عبادت ہے. تو یہ عبادت بنی کیسے ہے؟ یار لوگ یہاں مثالیں دیتے ہیں, ادھر عقیدہ تمہارا ہے, میں کیا ککھ دا بھی نہیں خدا دی قسم ہے, عقیدہ ہی آل سنت دا. یہ طواف کیا ہے؟ بیت اللہ اس پتھر کے ارد گرد چکر پھیرے لگاتے ہو. کوئی قرآن میں ایسا قاعدہ, کوئی قانون, کوئی اصول, کوئی ضابطہ, کوئی سیگہ, کوئی سیکشن ہے کہ بیت اللہ کے ارد گرد گھومنا بھی عبادت؟ کہاں عبادت, عبادت بنی کیسے؟ اس کی اصل کیا ہے؟ اس کی بیس اور بنیاد کیا ہے؟ آدم علیہ السلام نے بیت اللہ تعمیر کیا, تعمیر کر چکنے کے بعد ایسے ہی گھومے, ذرا دیکھوں کیسے لگتا ہے. آپ کی سبحان اللہ ڈھیلی پڑ گئی ہے, میں ممبر چھوڑنے لگا ہوں. گھومے پاک آدم, گھومے دیکھوں کیسے لگتا ہے. جب گھماؤ مکمل کیا, میرے اللہ بہت اچھا لگتا ہے. مالک ادھر آ کے لوگ کیا کریں گے؟ فرمایا پیارے جو تو نے کیا. مالک میں تو صرف بنا کے یوں دیکھنے کے لیے گھوما. فرمایا پیارے آدم تیری ادا ہمیں اتنی پسند آئی ہے, جس پیار سے تو گھومے نا اب قیامت تک ہر کوئی گھومتا رہے گا. حج اللہ کے محبوبوں کی اداؤں کا نام ہے. یہ مغرب کی فرض کتنی رکعتیں پڑھی ہیں آپ نے؟ بھئی عجیب معاملہ ہے, یہ تین کیوں ہیں؟ بھئی فجر کی نماز فرض پڑھتے ہو دو رکعتیں, ظہر کی چار رکعتیں فرض, عصر کی چار رکعتیں فرض, عشاء کی چار رکعتیں فرض, تو یہ مغرب کی تین کیوں ہیں؟ یا دو ہو یا چار ہو, یہ تین رکعتیں کیوں ہیں؟ شارع بخاری امام کستلانی مواہب اللدنیا میں فرماتے ہیں کہ اصل میں حضرت داؤد علیہ السلام اللہ کے نبی, انہوں نے مغرب کی چار رکعتوں کی نیت کی, اور چار رکعتوں کی نیت کر کے اللہ کی عبادت شروع کی, اور اتنے مستغرق ہوئے اللہ کی بندگی میں, ایسے مستغرق ہوئے کہ جناب والا تیسری رکعت پہ بیٹھ گئے, سلام پھیر دیا, احساس ہوا کہ نیت چار کی تھی, تین پہ بیٹھ گیا, دہرانے لگے. رب نے فرمایا پیارے داؤد رک جا, مالک غلطی ہوئی ہے. فرمایا پیارے جس پیار سے تو نے تین پڑھی ہے ہر کوئی قیامت تک اب تین ہی پڑھے گا. میرے نبی کا تصور
تصور تو دور کی بات ہے، اور جس نے مسئلہ سن لیا ہے مغرب کی تین رکعتیں پڑھے گا تو داؤد علیہ السلام کا بھی خیال آئے گا۔ سمجھ نہیں آئی ہے؟ سمجھ نہیں آئی ہے؟ اللہ کے نبی داؤد علیہ السلام کے تصور بھی آئے گا کہ تین رکعتیں کیوں پڑھ رہا ہوں، اللہ کے نبی نے تین پڑھی تھی۔ یہ تین رکعتیں بھی داؤد علیہ السلام کی ادا ہے۔ حج اللہ کے محبوبوں کی ادا کا نام ہے، اور سارا معاملہ ہی پتھر پہ کھڑا ہے۔ گھومو تو پتھر کے اردا گرد، چومو تو پتھر کو، سمجھ نہیں آئی ہے، بھاگو تو پتھر پر۔ اچھا چوم رہے ہیں کس کو؟ سمجھ نہیں آئی ہے؟ حاجر اسود اس کو چوما جا رہا ہے۔ اچھا چوم نہیں سکتے تو کیا کریں جناب؟ استلام رکھو مولوی کے سر پہ قرآن، بلکہ مولوی تو ہم ہیں، رکھو بھابھی کے سر پہ قرآن، پوچھو اس مذہبی بڑوے سے کہ یہ کیا ہے۔ سمجھ کوئی نہیں آئی؟ کس اینگل سے تم نے مذہب کو سمجھا ہے؟ آپ کو نہیں کہہ رہا، میں نے کہا بتا مجھے، وہ حجر اسود یہاں پہ کھڑا ہے، تو سمجھ کوئی نہیں آئی؟ میں نے کہا وہ ہے، ادھر نہیں ہے، ادھر جا کے ہاتھ لگا، ادھر جا کے، یہ کہ ادھر تو، ادھر اتنے دور سے برکت پہنچ گئی؟ کہا پہنچ گئی۔ میں نے کہا پگلے، پتھر کی برکت اتنے دور سے پہنچ جاتی ہے؟ میرے غوث کا فیض، سنو، حجر اسود کا استلام ہو رہا ہے، استلام ہو رہا ہے۔ اچھا ٹھیک ہو گیا، اگلی بات سمجھنا، اگلی بات سمجھنا۔ سنن دارمی کی حدیث پڑھنے لگا ہوں، خدا کی قسم سن کے دل میں ٹھنڈ پڑ جائے گی۔ ابھی بھی جس کی ڈھیلی سبحان اللہ ہوئی، مجھے تکلیف ہوگی کیونکہ جملہ ایسا بولنے لگا ہوں، او محبت والا چپ رہے یہ ممکن نہیں۔ میں نے کہا میرے نبی نے فرمایا، جناب والا سنن دارمی کے اندر حدیث ہے، امام عبد الرحمن دارمی نے اس کو درج کیا ہے کہ میرے نبی نے فرمایا ہے، اللہ تعالیٰ اس حجر اسود کو قیامت کے دن آنکھیں بھی دے گا، زبان بھی دے گا، اور رب کی بارگاہ میں یہ حجر اسود عرض کرے گا، مالک فلاں بن فلاں، اس نے میرا استلام کیا ہے، میں چار دفعہ عمرے کے لیے گیا ہوں، اب انشاءاللہ حج کی بھی تیاری ہے، اپنے ایمان، میں نے نہیں کہا حجر اسود، میں غفران، والد سلطان، نانا، جو بھی گیا اس نے اپنا نام نہیں لیا، باپ کا نام نہیں لیا، اس نے خاموشی سے یوں کیا، میرے مصطفیٰ نے فرمایا یہ قیامت کے دن عرض کر کے، مالک فلاں بن فلاں، اس نے میرا استلام کیا ہے، مولوی کے سر پہ قرآن رکھ، یہ سنن دارمی کے اندر حدیث ہے، کہے گا ہاں ہے۔ میں نے کہا قیامت تک کروڑوں نہیں، اربوں نہیں، خربوں آئیں گے، استلام کریں گے، ان کا نام بھی جانتا ہے، باپ کا نام بھی جانتا ہے، جملہ میں بولنے لگا ہوں، دل کو لگے تو دل والی سبحان اللہ۔ میں نے کہا پگلے، حجر اسود اپنے استلام کرنے والوں کو نہ بھولے، نبی سلام کرنے والوں، اللہ کیا بات ہے، اب مجھے بتائیے، حجر اسود جانتا ہے نا فلاں بن فلاں؟ جی جانتا ہے۔ میں نے کہا تیرے باپ نے بتایا اسے؟
کس نے بتایا اسے؟ وحی کا سلسلہ بند، جبرائیل نہیں آیا، یہ حجر اسود نے کیسے؟ اور حجر اسود کے اندر وہ کون سا کمپیوٹر فٹ ہے جو کھربوں کی گنتی رکھتا ہے؟ آئے ہائے ہائے ہائے، علم غیب کے پتہ نہیں سنگ ہوتے ہوں گے، میں تو اتنا پڑھے لکھے مولوی کو نہ ہے، بیٹھے تھوڑے کول تھوڑے خطیب علامہ سخاوت صاحب، علامہ عمران زائی صاحب، اے پڑھے لکھے لوگ، انہوں کو پوچھو علم غیب کی تعریف کیا ہے؟ میں صرف اتنا جانتا ہوں کہ حجر اسود اگر کھربوں کھربوں استلام کرنے والوں کے نام بھی جانتا ہے، باپوں کے نام بھی جانتا ہے، تو میرے مصطفیٰ اگر حجر اسود اپنے استلام کرنے والوں کو نہ بھولے تو مصطفیٰ سلام کرنے والوں کو کیسے بھولے؟ اور پھر اگلی بات سنیے، مستدرک الصحیحین کے اندر روایت ہے، حضرت عمر نے چوما، اب ذرا ڈنڈی دیکھنا مولوی کی، حدیث آدھی پڑھتا ہے پوری نہیں پڑھتا، کہ جی حضرت عمر نے چوما، فرمایا تو پتھر ہے، نہ نفع دیتا ہے نہ نقصان دیتا ہے، چوم اس لیے رہوں کہ جیسے مصطفیٰ نے تمہیں چوما ہے۔ اب اگلی بات نہیں کرتے، یہ مستدرک الصحیحین کے اندر امام حاکم نے اس روایت کو لکھا ہے، حضرت مولا علی پاس کھڑے ہیں، حضرت عمر نے چوما نا، فرمایا تو پتھر ہے، نہ نفع دیتا ہے نہ نقصان دیتا ہے، چوما اس لیے ہے کہ مصطفیٰ نے تمہیں چوما۔ حضرت علی پاک فرماتے ہیں عمر کیا کہہ رہا ہے؟ میں نے مصطفیٰ سے خود سنا ہے، یہ نفع بھی دیتا ہے نقصان بھی دیتا ہے، جو اس کا استلام کرتا ہے احترام کرتا ہے اس کی سفارش کرے گا اس کے لیے نفع بخش ہوگا، اور جو اس کی توہین کرے گا اس کی رب کی بارگاہ میں شکایت کرے گا۔ میں نے کہا جناب اگر پتھر نفع دے سکتا ہے تو مصطفیٰ بھی نفع دے سکتا ہے۔ بات سمجھے گی نہیں آئی؟ میں نے کہا سارا کام ہی پتھروں کے ارد گرد گھوم رہا ہے، سمجھ آئیے کوئی نہیں ہے، حجر اسود بھی پتھر ہے، بیت اللہ بھی پتھر ہے، مقام ابراہیم بھی پتھر ہے، اتھو گئے تھے اللہ کیا ہوں ادھر آؤ ان پتھروں تے دوڑ لاؤ ذرا، سمجھ کوئی نہیں آئی؟ حضرت بس کر دیں، کیا خیال ہے؟ چلو میں ایک آیت اور پڑھ دیتا ہوں، سبحان اللہ، نہیں نہیں جو دل سے قرآن سن کے سبحان اللہ کہے اندر باہر سے وہ ذرا ہاتھ کھڑا کرے، سبھی کہو گے، چلو ابھی پر ایسی سبحان اللہ کہ مسجد کے در و دیوار بھی قیامت کے دن آپ کی سبحان اللہ کی گواہی دیں، پڑھوں، ان الصفا والمروة من شعائر اللہ ابھی بھی کچھ کوارٹر خاموش ہیں بیچ میں، یہ جو ٹیک لگا کے بیٹھے ہیں نا یہ اپنی ٹیک کا ناجائز فائدہ اٹھا رہے ہیں، آپ بے شک ٹیک لگا کے رکھے، میں آپ کو منع نہیں کرتا، اللہ آپ کو اور سکون نصیب فرمائے، لیکن میری ڈیمانڈ یہ ہے کہ سبحان اللہ ایسی کرے نا کہ پنڈی گھیب میں آپ کا تعارف ہو، دوسرے لوگ کہیں بھائی قرآن سننا ہے تو سنیوں کی محفل میں جاؤ، پھر آج پڑھوں، ان الصفا والمروة من شعائر الصفا والمروة من شعائر اللہ، ان الصفا والمروة، ان الصفا
شعائر اللہ اللہ فرماتا ہے صفا مروہ میری نشانیوں میں سے، صفا بھی پہاڑی، میں ختم کرنے کو توجہ کرنا، صفا بھی پہاڑی مروہ بھی پہاڑی، دونوں نہ کعبہ نہ کعبے کا حصہ۔ ویسے جو آپ جاتے ہیں ان کو یہی لگتا ہے کہ یہ حرم کے ساتھ جڑا ہوا ہے، یہ اللہ کے گھر کے ساتھ جڑا ہوا ہے، یہ ایک حصہ ہے، نہیں، مسجد حرام کا حصہ نہیں ہے صفا مروہ، وہ الگ ہے، مگر صفا مروہ اللہ فرماتا ہے دونوں پتھر میری نشانی۔ اب توجہ کرنا، اللہ فرماتا ہے پتھر میری، صفا مروہ میری، بھائی صفا بھی پتھر مروہ بھی پتھر، تو یہ اللہ کی نشانی کیسے بن گیا؟ ابراہیم علیہ السلام نے جنگل پہ یاپان ہے، نہ کھیت ہے، نہ کھلیان ہے، نہ پانی کا نام و نشان ہے، اللہ کے حکم پر اللہ نے فرمایا میرے ابراہیم ہاجرہ کو دودھ پیتے اسماعیل کو چھوڑو، کدھر؟ صفا مروہ کی گھاٹی میں۔ اب توجہ کرنا، صفا مروہ کی گھاٹی میں چھوڑا، واپس چل دیے۔ حضرت ہاجرہ نے سوال نہیں کیا، اللہ کے نبی ہمیں کہاں چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ دو پتھر ہیں، دو پہاڑ اتنے بڑے، ان کے بیچ میں گھاٹی، وہاں چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ یہاں دور دور تک کوئی آبادی نہیں، پانی کا نام و نشان نہیں، کوئی کھیت کھلیان نہیں، نہ جناب والا کوئی کھانے کا سامان، اس جنگل پیابان میں ہمیں کیوں چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ حضرت ہاجرہ جانتی تھی میرے یہ صرف شعور ہی نہیں ہے، اللہ کے نبی ہیں، اللہ کے حکم پہ چھوڑا۔ پتہ چلا اللہ والوں پہ کبھی یہ وقت بھی آتا ہے، جنگل کو قبول کرنا پڑتا ہے، تنہائی کو برداشت کرنا پڑتا ہے۔ سمجھ نہیں آئی ہے؟ دو عالم کا سلطان ہو، کائنات کا مالک ہو، اللہ کے خزانوں کا مالک ہو، مجھے بتاؤ میرے مصطفیٰ غار شور میں کیوں رہے؟ اللہ کے محبوبوں پہ یہ وقت بھی آتا ہے۔ شیب ابی طالب کو کبھی پڑھ لو، اسلام اتنا آسان نہیں جتنا ہم نے سمجھ لی ہے، سمجھ آئیے؟ اس پہ بڑی محنتیں کی ہیں میرے مصطفیٰ نے، توجہ فرماؤ۔ جنگل بیابان میں حضرت ہاجرہ، اب بچہ ہے چھوٹا، ماں کی ممتا نے دوڑ لگائی، پہلے صفا پہ دوڑی کہ شاید کہیں سے کوئی پانی، پھر مروہ پہ دوڑی شاید کہیں سے کوئی پانی۔ ذرا توجہ کرنا، میں اختتام کی طرف جا رہا ہوں۔ حضرت ہاجرہ صفا اور مروہ کے بیچ دوڑی، پہلے صفا پہ چڑھی پھر مروہ پہ چڑھی، اب پتہ تو چل گیا نا کہ ادھر بھی کوئی نام و نشان نہیں، ادھر بھی کوئی نام و نشان نہیں، ادھر بھی پانی نہیں، ادھر بھی پانی نہیں، ادھر بھی کوئی آبادی نہیں، ادھر بھی کوئی آبادی نہیں، ادھر بھی کوئی زندگی کے آثار نہیں، ادھر بھی کوئی زندگی کے آثار نہیں، پر دوڑ ختم نہیں کی، سعی سعی، آج صفا مروہ پہ سعی کرنی ہے۔ میں نے کہا لفظ سعی بولتے ہوئے کبھی غور فرمایا کہ صحیح کا معنی کیا ہے؟ جو نبی کی ناموس کے لیے اپنی گلی تک نہ جا سکا، اپنے چوک تک نہ جا سکا۔ سمجھ نہیں آئی ہے؟ جس نے تھانہ اور جیل تک نہ دیکھی نبی کی ناموس کے لیے، نبی کی ناموس کی بات مسجد سے باہر نہیں کر سکتا، چوک میں یا رسول اللہ کا نعرہ نہیں لگا سکتا، وہ صفا مروہ پہ کس منہ سے دوڑتا ہے؟ وہ صحیح کس منہ سے کرتا ہے؟ ادھر ولی کی ادا کو ادا کرنے کے لیے دوڑ لگا رہے ہو، تو میرے نبی کی ناموس کے لیے دوڑ نہیں لگا سکتے؟ کہا دوڑو، مولوی بھی دوڑ رہا ہے، پیر بھی دوڑ رہا ہے، مولوی کے سر پہ قرآن، بلکہ وہابی کے سر پہ قرآن رکھو، مولوی تو میں ہوں، مولوی ہیں، رکھو ان کے سر پہ قرآن، کی دوڑنا بھی عبادت ہے؟ ہاں جی جی عبادت، شکو تیرا دماغ خراب، یہ دوڑنا عبادت؟ سمجھ نہیں آئی آپ؟ دوڑنا عبادت ہے، کاجی عبادت ہے، کاجی عبادت بنی کیسے؟ جی حضرت ہاجرہ دوڑی، میں نے کہا کب؟
ہزاروں سال پہلے. تو میں نے کہا اب تم کیوں دوڑ رہے ہو؟ سمجھ نہیں آئی ہے؟ رکھو ان کے سر پہ قرآن, پوچھو کہ جو آج دوڑ رہے ہو برکت مل رہی ہے؟ برکت مل رہی ہے؟ کوئی انکار نہیں کرے گا کہ برکت نہیں مل رہی. صفا مروہ پہ دوڑی حضرت حاجرہ ہزاروں سال پہلے, آج تم دوڑ رہے ہو. میں نے کہا برکت مل رہی ہے؟ کام مل رہی ہے. جملہ میں بولنے لگا ہوں, دل کو لگے تو دل والی سبحان اللہ. آج حضرت حاجرہ کے قدم ان کی ادائیگی کے لیے, اس ادا کو ادا کرنے کے لیے دوڑتے ہو کہ یہاں حضرت حاجرہ کے قدم لگے ہیں اس لیے اس ادا کو ادا کرتے ہو. میں کہتا ہوں خدا کی قسم مکے اور مدینے کی گلیاں اس نیت سے گھومنا کہ شاید اس گلی سے بھی مصطفیٰ گزرے ہوں. شاید اس گلی سے بھی مصطفیٰ گزرے ہوں. مکے اور مدینے کی گلیاں گھومنا بھی عبادت ہے. اور میں نے کہا ان سے پوچھو, ان سے جو کہتے ہیں تقلید حرام ہے. میں نے کہا حضرت حاجرہ کے عمل کی تقلید ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی ہے؟ سمجھ نہیں آئی ہے؟ عمل حاجرہ کی تقلید ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی ہے؟ وہ نبی تو نہیں, اللہ کی ولی ہے, دوڑی ہزاروں سال پہلے, برکت آج بھی مل رہی ہے؟ صفا مروہ پہ آج برکت مل رہی ہے کہ نہیں مل رہی ہے؟ کیوں حضرت حاجرہ؟ اچھا اگلی بات, کیا عبادت کی نیت سے دوڑی تھی؟ نہیں, پانی کی غرض سے. میں بڑا خاص پوائنٹ دینے لگا ہوں, پانی کی غرض سے دوڑی تھی. تو مالک وہ دوڑی تو پانی کی غرض سے تھی, عبادت کی غرض سے دوڑی نہیں. تو کہتا ہے میرے نشانی, فرمایا تم دوڑنا نہ دیکھو, تم یہ دیکھو کس کے لیے دوڑی. بھائی توجہ کرنا, جملہ بولنے لگو, کس کے لیے دوڑی؟ فرمایا بیٹے کے لیے نہیں, وہ بیٹا بھی ہے میرا, نبی بھی ہے. جو نبی کے لیے دوڑ دھوپ کرتا ہے, وہ جہاں قدم رکھے وہ میری نشانی بن جائے. اب قوم کیوں سوچتی ہے کہ 60 لاکھ بندہ غازی ممتاز حسین قادری کے جنازے میں کیوں آ گیا؟ میں نے کہا بیٹی یہ ایسے سمجھ نہیں آتی. اب میں تجھے سمجھاتا ہوں, صفا مروہ پڑھ. وہ دوڑی پانی کی غرض سے تو وہ بن گئی اللہ کی نشانی. میرا غازی لٹکا مصطفیٰ کے نام پہ, یہ اللہ کی نشانی نہیں؟ اور دوسرا یہاں سے عقیدہ ملا کہ دین کی اب یاری صرف ممبر پہ سٹیج پہ ڈانس کرنے سے نہیں ہوتی, یا ممبروں پہ ناچ کود سے نہیں ہوتی, سٹائلش قسم کے خطابات اور سٹائلش قسم کی جناب والا ناتخانی سے نہیں ہوتی. فرمایا یہ دین قربانی مانگتا ہے, دین قربانی مانگتا ہے, دین محنت مانگتا ہے, دین سعی مانگتا ہے. سمجھ نہیں آئی ہے؟ حضرت حاجرہ دوڑی کس کے لیے؟ پانی کی غرض سے. فرمایا دوڑی تو پانی کی غرض سے, مگر دوڑ لگائی نبی کی اطاعت میں. تو کہا نبی کی اطاعت میں. جو دوڑ دھوپ کرے گا نا وہ میرا محبوب ہے. اور جب تک پانی میسر نہ آیا, جب تک حضرت جبرائیل کا پر لگے وہ کال لے لیں, یا حضرت اسماعیل کی ایڑی لگے وہ کال لے لیں, ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں ہے, ہمیں اس میں کوئی جناب والا پریشانی نہیں ہے. بعض کہتے ہیں نہیں حضرت جبرائیل کے پر لگا. میں نے کہا چلو اسی کو مان لو, سمجھ کوئی نہیں ہے. لیکن جمہور کی رائے یہ ہے کہ حضرت اسماعیل کی ایڑی سے پانی نکلا. نبی نفع نقصان کا مالک نہیں. میں نے کہا نبی نفع نہیں دے سکتا؟ نہیں. میں نے کہا پانی نبی کی ایڑی سے نکلا. حضرت حاجرہ دوڑ رہی ہیں. اب ذرا توجہ کرنا, بد محنت قوم سے خطاب کر رہا ہوں, جو آج مزدوری کو, جو آج محنت کو چھوڑ بیٹھی ہے اور پکا پکایا کھانے کی عادت پڑ گئی ہے, اس قوم کو یہ تلقین کر رہا ہوں. آؤ صفا مروہ پہ ذرا وہاں اس کو تصور ملاؤ. حضرت حاجرہ دوڑی, دونوں پھیرے مکمل کیے, پانی نہیں ملا, دوڑ کو ختم نہیں کیا. جب تک پانی نہیں ملا
چکر لگاتی رہیں تو حضرت حاجرہ نے ہمیں یہ جناب والا سبق دیا کہ لوگو اللہ پہ توکل اور بھروسہ اس چیز کا نام نہیں ہے کہ ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ جاؤ، مجھے اللہ کے حکم سے یہاں بٹھایا گیا تو رزق کا مالک اللہ ہے، جب اللہ نے حکم دیا کہ حاجرہ دودھ پیتے بچے کو لے کے اس گھاٹی میں بیٹھ جا تو اللہ رزق دینے والا ہے، اس کے حکم پہ بیٹھ گئی ہوں تو رزق دے گا، مگر حضرت حاجرہ بیٹھی نہیں، کہا توکل اس کا نام ہے، رزق اللہ نے دینا ہے، دوڑ دھوپ تم کرو، صحیح تم کرو، محنت تم کرو۔ اور پھر حضرت حاجرہ نے یہ بھی سبق دے دیا کہ جس مشن پہ چلے ہو نا امید نہیں ہونا، چلتے رہو، دوڑتے رہو، بھاگتے رہو، بالآخر چشمہ پھوٹ پڑے گا، کوشش اور محنت جاری رکھو۔ بات سمجھ آئیے، حضرت حاجرہ دوڑتی رہی، جب تک پانی نہیں ملا دوڑتی رہی۔ اب اگر آپ توجہ فرمائیں، توجہ ہے آپ کی، دوڑی حضرت حاجرہ، دوڑی کون؟ حضرت حاجرہ۔ آیت نہ حضرت ابراہیم کے زمانے میں نازل ہوئی، نہ میرے کریم رؤوف الرحیم نبی کی 13 سالہ مکی دور میں نازل ہوئی، جب مدینہ پاک آپ تشریف لے گئے 2 سال بعد آیت نازل ہو رہی ہے، ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ۔ بات سمجھ نہیں آئی، آپ کی توجہ ہی نہیں۔ بھائی واقعہ ہے حضرت ابراہیم کے دور کا، تو اس دور میں یہ آیت نازل نہیں ہوئی، میرے مصطفیٰ کریم کی جناب والا 13 سال مکی دور میں بھی یہ آیت نازل نہیں ہوئی، حضور مکہ سے ہجرت کر کے مدینے گئے 2 سال بعد یہ آیت نازل ہوئی، اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کا شان نزول دیکھیے۔ ایک مرد تھا جس کا نام تھا اساف، عورت تھی اس کا نام تھا نائلہ، ان دونوں بدبختوں نے مل کے اس صفا مروہ کے بیچ میں زنا کیا، بدکاری کی، رب ذوالجلال نے صفا پہ اساف کو پتھر بنا دیا، مروہ پہ نائلہ کو پتھر بنا دیا۔ اب ایک زمانہ جب گزرا، یہ دونوں پتھر صفا مروہ پہ موجود ہیں، وہی جنہوں نے بدکاری کی ان کو اللہ نے دونوں پہاڑوں پہ، دونوں پہاڑوں کے جناب والا چوٹیوں پہ بنا دیا پتھر، وہ بت کے بت کھڑے ہیں، کفار مشرکین نے آ کے ان کی پوجا شروع کر دی۔ اب عرصہ دراز تک پوجا ہوتی رہی، جب اسلام کا نور آیا، میرے کریم رؤوف الرحیم نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان بتوں کو ہٹا دیا۔ اب میرے نبی نے فرمایا دوڑو، کیوں؟ کہا حضرت حاجرہ دوڑی، عرض کی یا رسول اللہ ہم کیسے دوڑیں، یہاں تو اتنے عرصے تک بتوں کی پوجا ہوتی رہی تو یہاں عبادت کی نیت سے کیسے دوڑیں؟ رب نے فرمایا، اس وقت یہ آیت نازل کی، ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ، فرمایا میرے نبی کے صحابہ تم عرصہ دراز کی صفا مروہ پہ پوجا دیکھ رہے ہو اور میں چند لمحے اپنی حاجرہ کا دوڑنا دیکھ رہا ہوں۔ جو لوگ کہتے ہیں نا داتا صاحب نہیں جانا، کیوں؟ سجدے ہوتے ہیں۔ فلاں دربار پہ نہیں جانا، کیوں؟ سجدے ہوتے ہیں۔ میں نے کہا ناک پہ مکھی بیٹھے، ناک کو اڑاؤ گے یا مکھی کو اڑاؤ گے؟ اور ناک کو بڑے سو یا مکھی اڑا سو؟ عجیب بے وقوفی ہے، ناک پہ مکھی بیٹھے ناک کو اڑا دو، میں نے کہا ناک کو نہیں مکھی کو اڑاؤ، دربار پہ اگر غلط کام ہوتا ہے تو اس غلط کام کو غلط کہو، دربار کو کیوں غلط کہتے ہو؟ دربار کی حاضری کو کیوں غلط کہتے ہو؟ ہر بندے کی شادی میں گانا بجانا بھی ہوتا ہے، آج ڈانس بھی ہو رہا ہے، مہندی کی رسم بھی ہوتی ہے، جو ہندوانہ رسمیں موجود ہیں، شادی نہ کرو، کیوں؟ ہری صاحب ان کو کہو شادی نہ کرو مولوی جی، کیوں؟ کہا جناب اس میں ہندوانہ رسمیں ہوتی ہیں، میں کہ ساری زندگی ہجڑے نال تاڑیاں مارو، اسے کہو پگلے شادی میرے نبی کی سنت ہے، یہ سنت جاری رہنی چاہیے،
جو سنت کے نام پہ بلنڈر ہوتے ہیں ان کو ختم کرنا چاہیے۔ بھائی قبروں پر جانا، سنن نسائی صفحہ 222، خود میرے نبی چل کے گئے، 8 سال تک شہداء احد کی قبروں پہ میرے نبی جاتے رہے۔ نہیں تو کمان زیارت القبور فضول ہوا کی الگ حدیث، میں کتنی حدیثیں مجھے یاد ہیں الحمدللہ۔ ارے قبرستان میں جانا، قبروں پہ جانا، مزار پہ جانا غلط نہیں ہے، جو مزارات پہ غلط کام ہوتے ہیں وہ غلط ہیں۔ بات سمجھے گی نہیں آئیے؟ اب اللہ نے فرمایا دوڑو، بتوں کی پوجا کو نہ دیکھو، میری حاجرہ کا دوڑنا دے دیکھو۔ صحابہ دوڑے۔ ایک بات کروں، توجہ ہے آپ کی؟ حضرت غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ حضور ولی کی نشانی کیا ہے؟ ولی کی نشانی کیا ہے؟ فرمایا ولی کی نشانی یہ ہے، جس گلی سے گزر جائے نا تم، اس گلی سے گزرو تو تمہیں خدا یاد آئے۔ سائل نے عرض کی حضور ہم نے تو یہ پڑھا حدیث میں، میرے نبی نے فرمایا من ذکرکم باللہ رؤیتہ، کہ ولی کا چہرہ دیکھ کے خدا یاد آتا ہے۔ من ذکرکم بالآخرت عملہ، اس کا عمل دیکھ کے خدا یاد آتا ہے، آخرت یاد آتی ہے۔ من زاد فی علمکم، میرے نبی نے فرمایا یہ بھی ولی کی نشانی ہے، وہ بولتا جائے تمہارے علم میں اضافہ ہوتا جائے۔ اے میرے غوث پاک، یہ کیا ہے کہ جس ولی جس گلی سے گزر جائے تم اس گلی سے گزرو تو تمہیں خدا یاد آئے؟ کہا ہاں۔ کہا جی دلیل؟ کہا ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ۔ سائل نے کہا حضور یہ تو حضرت حاجرہ کے لیے اتری ہے۔ حضرت غوث اعظم نے فرمایا اللہ نے حضرت حاجرہ کا نام لیا؟ کہا نہیں۔ فرمایا نام نہ لے کے قیامت تک اللہ نے قانون بنا دیا کہ جو اس مزاج کے ساتھ، اس فکر کے ساتھ، یعنی نبی کی اطاعت کرتے ہوئے وہ جس رخ پہ چلے گا، جس دھرتی پہ قدم رکھے گا، جس مشن کو لے کے چلے گا، نبی کی اطاعت کرتے ہوئے چلے گا، وہ قیامت تک کوئی نام بھی ہو اس کا، وہ جہاں قدم رکھے گا وہ میری نشانی ہے۔ بیضاوی شریف میں قانون موجود ہے، فَإِن تَرَتَّبَ الْحُکْمِ عَلَى الْوَصْفِ يُشْعِرُ بِعِلِّيَّتِهِ لَهُ، جب حکم کسی وصف پہ مرتب ہوتا ہے تو وہ حکم اس وصف کی علت بتاتا ہے۔ تو جب وصف لوٹ کے آتا ہے حکم بھی لوٹ کے آتا ہے۔ میں ایک مثال دینے لگوں، ٹخنے خالی رکھو، حکم ہے نا، علت حکم کیا ہے؟ یہ تو حکم ہے ٹخنے خالی رکھو، علت حکم کیا ہے؟ تکبر۔ میرے مولا صدیق، صدیق اکبر آگئے، عرض کی یا رسول اللہ میرے کولوں پہ گوشت نہیں ہے، جب میں تہبند باندھتا ہوں نا تو چادر ڈھلک جاتی ہے، ٹخنے ڈھگ جاتے ہیں۔ میرے نبی نے فرمایا یہ حکم تیرے لیے نہیں ہے۔ کیوں؟ فرمایا ابو بکر تکبر تیرے قریب ہی نہیں آئے۔ حکم ہے ٹخنے خالی رکھو، علت حکم کیا ہے؟ تکبر۔ تو جہاں تکبر پایا جائے گا ٹخنے خالی کرنے واجب ہیں۔ صفا مروہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے، یہ حکم ہے، علت حکم کیا ہے؟ نبی کی اطاعت۔ حضرت حاجرہ نبی کی اطاعت میں دوڑی، تو جو نبی پاک کی اطاعت میں کامل ہوگا، نبی کی پاک کی اطاعت میں دوڑ دھوپ کرے گا، نبی پاک کے مشن کو لے کے چلے گا، نبی کے مشن سے وفا کرے گا، وہ جہاں جہاں قدم رکھے گا وہ اللہ کی نشانی بن جائے گی۔ سامعین عزیز، شام بات طویل ہو گئی ہے، بہت ساری چیزیں تھیں، ابھی تو میں نے آب زمزم کی برکات کو بھی ڈسکس نہیں کیا۔ اگر اجازت دیں تو ایک بات کر دوں، آب زمزم، زمزم حضرت اسماعیل کی ایڑی سے یہ چشمہ پھوٹا، پھوٹا نا یہ چشمہ پھوٹا حضرت اسماعیل کی ایڑی سے۔ اور میرے کریم نبی نے کیا فرمایا؟ سنن ابن ماجہ کی حدیث، میرے نبی فرمایا زمزم اگر بھوک مٹانے کے لیے، بھوک ختم کی نیت سے، بھوک ختم کرنے کی نیت سے پیو تو بھوک ختم، پیاس ختم کرنے کی نیت سے پیو تو پیاس ختم،
بیماری کو دور کرنے کی نیت سے پیو تو بیماری ختم. فرمایا جس خواہش کو سامنے رکھ کے آپ زمزم پیو پوری ہوگی. پر امام زرقانی نے کمال کیا, فرمایا لوگوں قیامت تک آپ زمزم میں یہ تاثیر اور برکت موجود ہے, پر منکر کو نہ پہلے نفع ہوا نہ قیامت تک نفع ملے گا. نفع اسے ہی حاصل ہوگا جو عقیدہ رکھتا ہے کہ آب زمزم سے برکت ملتی ہے, صحت بھی ملتی ہے, بھوک بھی دور ہوتی ہے, پیاس بھی مٹتی ہے. ابن عربی فرماتے ہیں کہ حضرت ابو عبداللہ محمد بن علی ترمذی فرماتے ہیں کہ میرے والد گرامی پرانے وقتوں میں بیت اللہ کا طواف کر رہے ہیں, رات کا وقت ہے, جمع غفیر ہے, جناب والا ان کو رفع حاجت چھوٹا پیشاب زور کا آیا تو ان کو جناب خیال گزرا کہ اگر میں اس ہجوم سے نکلا تو جناب رگڑا جاؤں گا, تو وہ ٹھہر گئے. کہا اب کیا کروں, اب کیا کروں, باہر نہ جاؤں تب مسانہ پھٹتا ہے, ادھر رکوں تب بھی مسئلہ ہے. کہا مجھے یہ حدیث یاد آ گئی, میرے نبی نے فرمایا جس نیت سے پیو. اپنے ایمان سے بتاؤ جس کو پیاس لگی, جس کو جناب زور کا پیشاب آیا ہو, وہ جناب اوپر سے دو گلاس اور پیے حال کیا ہوگا؟ کہتے ہیں میں نے سیر ہو کے اسی نیت سے آب زمزم پی لیا, فرمایا خدا کی قسم فجر کی اذان تک مجھے حاجت ہی نہیں ہوئی. النظر فی زمزم عبادت وہی تخط الخطایا, میرے نبی نے فرمایا لوگو زمزم کو دیکھنا بھی عبادت ہے, اس کے پینے سے گناہ چڑھتے ہیں. نبی کی ایڑی سے نکلنے والا پانی اس کو دیکھنا عبادت, تو نبی کو دیکھنا, نبی کی ایڑی سے نکلنے والا پانی وہ حاجت روا بن سکتا ہے تو نبی حاجت روا نہیں بن سکتا. سمجھ نہیں آئی ہے؟ نبی کی ایڑی سے نکلنے والا پانی بھوک بھی مٹائے, پیاس بھی مٹھائے, بیماری بھی بگائے, پھر نبی کی عظمت و شان کیا ہو. سامعین عزیز شام, بہت ساری چیزیں میں نے چھوڑ دی ہیں, منا مزدلفہ عرفات تو میں ابھی گیا ہی نہیں ہوں, ادھر گیا تو بات طویل ہو جائے گی, میں اسی پہ اکتفا کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ میری اور آپ کی حاضری قبول فرمائے, اللہ تعالیٰ اولیاء خان صاحب میرا کریم رب کریم رؤوف الرحیم نبی کے صدقے ان کے ایمان میں, مال میں, جان میں, اولاد میں, عزت میں, رزق میں بے حد و بے حساب برکتیں نصیب فرمائے. آپ خوش نصیب ہیں, اللہ تعالیٰ نے حضرت قبلہ علامہ محسنِ اہل سنت علامہ سخاوت حسین نقشبندی صاحب اتنے بڑے عظیم عالم دین اور انتہائی منکسر المزاج اور بڑے معاملہ فہم عالم دین آپ کو عطا کیے ہیں, آپ ان کی قدر کریں, ان کی عزت و تقریم کریں اور ان کو وقت دیا کریں کہ جی ہمیں دین سکھائیں, ان کے پاس بیٹھا کریں. علماء کی مجلس ہمارے لیے باعث برکت ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ جتنے علماء تشریف حضرت قبلہ خطیب اہل سنت ماشاءاللہ خود بہت زبردست پائے کے خطیب ہیں اور روزانہ رات کو بھی یہ جناب والا ادھر مانسہرہ کی طرف خطاب کرنے کے لیے گئے تھے, یہ ان کی میرے ساتھ انتہائی محبت ہے, شفقت ہے, پیار ہے. علامہ خطیب اہل سنت علامہ عمران حبیب ضیاء صاحب کہ انہوں نے محبت کے اظہار فرمایا میرے ساتھ تشریف لائے, اللہ ان کو بھی قدم قدم پہ مزید برکتیں نصیب فرمائے. آپ دور و نزدیک سے جتنے تشریف لائے اللہ آپ سب کو دین دنیا کی بھلائیاں نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ. آج اولیاء خان صاحب نے میں مبارکباد پیش